وقد يحذف فعله لقيام قرينة جوازا كقولك للقادم خير مقدم أي قدمت قدوما خير مقدم ووجوبا سماعا نحو سقيا وشكرا وحمدا ورعيا أي سقاك الله سقيا وشكرتك شكرا وحمدتك حمدا ورعاك الله رعيا. گزشتہ سبق میں ہم نے منصوبات کی بحث شروع کی تھی اور صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتلایا تھا کہ منصوبات جو ہیں وہ 12 ہیں بھائی 12 اور ان 12 میں سے سب سے پہلے ہم نے مفعول مطلق کے بارے میں پڑھنا شروع کیا. آپ نے پڑھا کہ مفعول مطلق وہ مصدر کا نام ہے, ایسا مصدر کہ جس سے پہلے اسی کا ہم معنی فعل ہو بھائی اسی کا ہم معنی فیل ہو, اور تو دونوں کا ہم معنی ہونا ضروری ہے. باب بھی الگ ہو سکتے ہیں اور دونوں کا مادہ بھی الگ ہو سکتا ہے, البتہ معنی ایک ہی ہوگا دونوں کا. تو یہ مفعول مطلق ہے اور یہ منصوب ہوتا ہے, اس پر نصب آئے گا. اور اس کے فائدے کیا ہیں؟ تین فائدے انہوں نے آپ کو بتلائے بھائی, کہ کبھی کبھار مفعول مطلق کو ذکر کیا جاتا ہے تاکید کے لیے. کیا معنی تاکید؟ یعنی مجاز کے احتمال کو ختم کرنے کے لیے, جیسے ضربت ضربن, اس ضربن نے آ کر بتلا دیا کہ ضربت سے ضرب ہی مراد ہے, ڈانٹنا وغیرہ مراد نہیں. اور اسی طرح کبھی آپ مثلا کہتے ہیں, کبھی کبھار یہ نوع بیان کرنے کے لیے آتا ہے, جیسے جلست جلست القاری, میں بیٹھا قاری کی طرح. اور کبھی کبھار یہ عدد بیان کرنے کے لیے بیان اس فعل کا عدد بیان کرتا ہے, یہ فعل ایک مرتبہ ہوا, دو مرتبہ ہوا یا تین مرتبہ, جیسے جلستو جلستن, جلستو جلستینی اور جلستو جلساتن. اب آگے آپ کو بتلا رہے ہیں, وقد یحذف فعلہ لقیام قرینۃن, ذکر یہ کر رہے ہیں کہ بھئی ایک ہے مفعول مطلق اور ایک ہے ماقبل اس کا فعل جو اسی کا ہم معنی فعل ہے, اور وہ فعل عمل کر رہا ہے اور اس مفعول مطلق کو نصب دے رہا ہے. تو کیا اس ماقبل والے فعل کو حذف کر سکتے ہیں, مفعول مطلق کو باقی رکھیں اور اس کے فعل کو حذف؟ تو کہتے ہیں ہاں بھائی, اس کے فعل کو حذف کر سکتے ہیں, اور یہ حذف کرنا دو قسم پر ہے, کبھی حذف کرنا جائز ہوتا ہے اور بعض اوقات حذف کرنا واجب ہوتا ہے. اس فعل کا حذف بعض اوقات واجب ہوتا ہے, تو بعض اوقات اس فعل کا حذف جائز ہوتا ہے, اور یہ کہاں ہوگا؟ کہتے ہیں جہاں قرینہ موجود ہو. کیا موجود ہو؟ قرینہ موجود ہو, کوئی قرینہ ہو, کوئی چیز ایسی ہو جو بتلا رہی ہو کہ یہاں پر یہ والا فعل حذف ہے. جب وہ چیز موجود ہے تو آپ اس کو ذکر نہ بھی کریں, سننے والے کو خود بخود پتہ چل جاتا ہے, تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو حذف کر سکتے ہیں. جیسے کوئی مہمان آیا آپ کے پاس, آپ نے کہا خیر مقدمین, خیر مقدمین, اصل میں کلام تھا قدیم تا قدومن خیر مقدمین. توجہ ہے, ذرا دیکھ لیں عبارت بھائی, قدیم تا قدومن خیر مقدمین. تو کس طرح ہے ترکیب؟ قدیم تا قدیمتا فعل با فاعل, قدیمتا فعل با فاعل, اور تا ضمیر. توجہ نہیں میرا خیال سبق کی طرف بھئی, یہ ذکر یہ کر رہے ہیں کہ کبھی کبھار مفعول مطلق کے فعل کو حذف کیا جا سکتا ہے, اور یہ حذف کرنا جائز ہے کس وقت؟ جب کوئی قرینہ موجود ہو. قرینہ کسے کہتے تھے؟ میں نے تعریف آپ کو لکھوائی تھی, القرینہ تو ہوا امر یشیر الی المطلوب, قرینہ وہ چیز ہے جو مطلوب کی طرف اشارہ کرے, جو مقصود کی طرف اشارہ کرے. آپ کہنا چاہتے تھے قدیم تا قدوما خیرا مقدمین, توجہ ہے, ایک شخص آپ کے پاس آیا اور آپ کہنا چاہتے تھے قدیم تا قدوما خیرا مقدمین. قدیم تا کا معنی ہے آپ تشریف لائے, آپ آئے, معنی سمجھ میں آیا؟ تو اب آپ اس قدیم تا کو حذف کر لیتے ہیں. کیوں حذف کرتے ہیں؟
کیونکہ وہ آپ کے وہ سب کے سامنے آیا ہے، اندر آیا ہے، تو اس کا آنا ہی، اس کا آنا سامنے ہے سب کے، اس کا ہاں سب کے سامنے، یا اس کے وہ اس کو بھی پتا ہے میں ابھی آیا ہوں، تو یہاں لہذا قدیم تھا آپ آئے ہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں، تو اس کو آپ نے کیا کر لیا حذف. تو قرینہ کوئی بھی ایسی چیز ہو جو اس فعل کے بارے میں بتلا رہی ہو تو آپ اس کو حذف کر سکتے ہیں. تو مثلا دیکھو وہ آپ کے پاس آیا، کوئی شخص آیا، آپ نے کہا خیر مقدمین، خیرہ یہ آپ نے کہا، اور اصل میں پورا کلام یوں تھا قدیم تقدوما خیر مقدمین. ترکیب کیسے ہوگی؟ قدیم تا فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، قدوما منصوب لفظا موصوف، منصوب لفظا موصوف، کیونکہ قدوما ہے نکرہ، اور آگے خیر مقدمین یہ بھی کیا ہے نکرہ، اور نکرہ کے بعد نکرہ آئے تو وہ اس کی عموماً کیا بنتا ہے صفر. تو یہ قدوماً منصوب ہے، کیوں منصوب ہے؟ کیونکہ مفعول مطلق ہے بھائی، مفعول مطلق، اور آگے اسی کی صفت آ گئی، جب یہ منصوب ہے تو اس کی صفت بھی کیا ہوگی منصوب. تو قدوماً منصوب لفظا موصوف، منصوب کیوں ہے؟ مفعول مطلق ہے. اور موصوف کیسے آپ کو پتا چلا؟ کیونکہ نکرہ کے بعد نکرہ آیا. آگے دیکھو خیر مقدمین، خیر مضاف ہے، مقدمین مضاف الیہ، تو یاد رکھنا یہ خیر یہ بھی نکرہ اور مقدم یہ بھی نکرہ، اور نکرہ کی طرف اضافت ہو تو وہ نکرہ ہی رہتا ہے، نکرہ کی اضافت معرفہ کی طرف ہو جائے تو وہ معرفہ بنتا ہے، لیکن اگر نکرہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہو تو وہ نکرہ ہی رہتا ہے. تو خیر مقدمین اگرچہ مضاف مضاف الیہ ہیں لیکن یہ ہے نکرہ ہی، تو لہذا یہ قدوماً کے لیے کیا بنے گا صفر. تو قدوماً منصوب لفظاً موصوف، خیر منصوب لفظاً مضاف، منصوب کیوں؟ کیونکہ صفت ہے اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، مضاف. اور مقدمین مجرور لفظاً مضاف الیہ، مجرور کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ ہے، مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے اور لفظاً ہے، اس کے جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر صفت ہوئی، کس کے لیے؟ قدوماً کے لیے. موصوف صفت مل کر یہ مفعول مطلق، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو بھائی جیسے اردو میں بھی ہے، مہمان آتا ہے آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ خوش آمدید، آپ خیر سے تشریف لائے. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ اسی طرح کا جملہ ہے، تو عرب اس طرح کہتے ہیں بھائی. تو آپ دیکھیے کلام پورا یہ تھا قدیم تقدوما خیر مقدمین، لیکن آپ نے صرف کیا کہا؟ خیر مقدمین. تو یاد رکھو یہ خیر مقدمین یہ صفت ہے کس کی؟ قدوما کی. اور قدوماً کیا تھا؟ مفعول مطلق. تو گویا یوں کہیں گے خیر مقدمین یہ مفعول مطلق ہے باعتبار موصوف محذوف کے. خیر مقدمین یہ مفعول مطلق ہے، یہ خود ہے یا اس سے ماقبل موصوف محذوف وہ ہے مفعول مطلق؟ اس سے ماقبل جو قدوماً آیا تھا وہ کیا تھا؟ وہ مفعول مطلق ہے، یہ تو اس کے صفت، اس کو حذف کر دیا اور صفت کو اس کا قائم مقام کر دیا. تو اصل میں مفعول مطلق کون ہے؟ وہ قدوماً، وہ جو محذوف ہے. تو یوں کوئی آپ سے پوچھے یا آپ کسی کو بتائیں تو یوں بتائیں گے کہ یہ خیر مقدمین مفعول مطلق ہے، کس اعتبار سے؟ موصوف محذوف کے اعتبار سے. دہرائے زبان سے، یہ مفعول مطلق ہے باعتبار موصوف محذوف کے. پھر دہرائیں، باعتبار موصوف محذوف. تو یہاں پر دیکھو قدیم تا قدوما سارے کو حذف کر لیا گیا، کس لیے؟ کیونکہ قرینہ موجود تھا. قرینہ کیا تھا؟ کہ وہ شخص سب کے سامنے ابھی آیا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو آنا معلوم تھا قدیم، تو اس کو حذف کر دیا.
تو کہتے ہیں وَقَدْ يُحْذَفُ فِعْلُهُ، اور کبھی کبھار حذف کر لیا جاتا ہے فِعْلُهُ اس مفعول مطلق کے فعل کو، لِقِيَامِ قَرِينَةٍ، کس وجہ سے؟ قرینہ قائم ہونے کی وجہ سے، جوازن، اور یہ حذف کرنا کس طرح ہوتا ہے؟ جوازن ہوتا ہے، اَيْ حَذْفًا جَوَازًا. توجہ ہے سبق کی طرف. وَقَدْ يُحْذَفُ فِعْلُهُ، اور کبھی کبھار اس کے فعل کو حذف کر لیا جاتا ہے حذفاً جوازاً، کس طرح کا حذف؟ جوازی حذف ہوتا ہے. کیا بتلانا چاہتا ہوں؟ کہ یہ جوازاً جوازاً یہ بھی مفعول مطلق ہے باعتبار موصوف محذوف کے. توجہ ہے سبق کی طرف. کیا جوازن اس کا موصوف کیا ہے؟ حذفن، اور وہ حذفن مفعول مطلق ہے، اس کا فعل کون سا ہے؟ وَقَدْ يُحْذَفُ، پیچھے آیا یا نہیں؟ تو ذرا حذفن کو نکال لو. وَقَدْ يُحْذَفُ فِعْلُهُ، اور کبھی کبھار اس کے فعل کو کیا کر لیا جاتا ہے؟ حذف. کیوں حذف کیا جاتا ہے؟ لقیام قرینتین، قرینہ قائم ہونے کی وجہ سے. حذفاً جوازاً، کس قسم کا حذف؟ جوازی حذف. حذفاً کیا ہے؟ مصدر. اور ما قبل میں یحذف اسی کا ہم معنی فعل گزرا یا نہیں گزرا، اور وہ مصدر جس کے ما قبل اسی کا ہم معنی فعل ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول، اور وہ کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو یہ حذفاً بھی کیا ہے؟ منصوب، اور آگے جوازاً اس کی صفت بھی منصوب. اس حذفاً کو کیا کر دیا؟ حذف کر دیا، اور جوازن کو اس کا قائم مقام کر دیا. تو جوازن، کوئی آپ سے پوچھ رہے جوازن کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ مفعول مطلق ہے بہ اعتبار موصوف محذوف کے. دیکھا، تو یہاں دو ہی مثالیں آگئیں اس کی. کا قولک للقادمی، جیسے کہ آپ کا کہنا للقادمی، آنے والے سے، قادم آنے والا، جیسے کہ آپ کا کہنا آنے والے سے، کیا کہتے ہیں آپ اس کو؟ خیر مقدمین، یہ کہتے ہیں. اے قدیم تقدوم من خیر مقدمین، یعنی آپ کا آنا خیر والا ہے، آپ خیر کے ساتھ آئے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ووجوبن، یہ اس کا عطف کس پر ہے؟ جوازن پر. اور کبھی کبھار وہ حذف وجوبن ہوتا ہے، یعنی واجب ہوتا ہے، مفعول مطلق کے فعل کا حذف واجب ہوتا ہے. سماعن، لیکن یہ واجب کہاں ہوگا؟ کہتے ہیں یہ سماعن سماع پر موقوف ہے، اس کا کوئی ضابطہ نہیں، بس جہاں جہاں ہم نے عربوں سے سنا ہے وہاں پر حذف ہم بھی کریں گے، کوئی ضابطہ کوئی نہیں. بھئی جس کا ضابطہ نہ ہو نا ضابطہ، اول یا تو علماء غور و فکر کرتے ہیں کلام عرب میں اور پھر اس سے ضابطہ بنا لیتے ہیں. جیسے فاعل پر رفع آئے گا، فاعل پر پیش پڑیں گے، رفع آئے گا. یہ علماء نے کس طرح یہ کہا؟ انہوں نے کلام عرب میں غور کیا، انہوں نے دیکھا عرب کے کلام میں جہاں جہاں بھی فاعل آ رہا ہے اس پر وہ رفع پڑھتے ہیں. معلوم ہوا فاعل کلام عرب میں کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. ایک عربی بولنے والا آدمی ہو، پیدائش عرب کی ہو، اس سے کہیں نا کہ فاعل مرفوع ہوگا، منصوب ہوگا، مجرور ہوگا، تو وہ حیران ہو کر آپ کو دیکھے گا، بھئی مرفوع کسے کہتے ہیں، منصوب کسے کہتے ہیں، مجرور کسے کہتے ہیں؟ یعنی جس نے پڑھا نہیں ہے، کیونکہ یہ تو علم نحو کی اصطلاحات ہیں، تو اس کو مرفوع کا بھی نہیں پتا، منصوب کا بھی نہیں پتا، اور مجرور یہ اصطلاحی معنی کا نہیں پتا ہوگا اس کو. لیکن وہ جب بھی پڑھے گا فاعل پر ہمیشہ رفع پڑھے گا، وہ جب بھی باتیں کر رہا ہوگا جہاں مفعول آئے گا اس پر کیا بولے گا؟ نصب. اور جہاں بھی مضاف الیہ آئے گا اس پر کیا پڑے گا؟ جر. بھئی اس کو مرفوع کا بھی نہیں پتا، منصوب کا بھی نہیں پتا، مجرور کا بھی نہیں پتا، لیکن اعراب وہ صحیح پڑھتا جا رہا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دیکھو تو یہ عرب کی عرب زبان تو پہلے تھی، لیکن یہ ضابطے اس طرح مدون نہیں تھے، البتہ وہ بولتے اسی طرح تھے، انہی ضابطوں کے مطابق سارے ان کی گفتگو ہوتی تھی، اور پھر علماء نے غور کر کر کے ایک ایک ضابطہ معلوم کیا، اور یہ اس طرح علم نحو کو ترتیب دیا. تو اللہ تعالیٰ ان تمام علماء کے کروڑہا درجات بلند فرمائے بھائی.
انہوں نے کتنا آسان کر دیا. اب دیکھیے غور کرتے رہے مثالوں میں اور ایک آسان سا ضابطہ ہمیں بتا دیا کہ الفاعل مرفوع, فاعل کیا ہوتا ہے؟ مرفوع. اب آپ جتنے جملے بناتے جائیں بے فکر ہو کر, ضرب زید, شرب عمرو, قال خالد, دیکھو رفع پڑھتے جا رہے ہیں آپ سکون سے. تو یہ ضابطے ہیں. اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے علماء غور کرتے ہیں لیکن کوئی ضابطہ نہیں بن پاتا, کوئی ضابطہ غور کرتے ہیں ضابطہ نہیں بن پاتا کہ مثلا کلام عرب میں ایک چیز ہے. مثلا دیکھو یہ مثال سامنے آپ کے, کوئی عرب ہے وہ آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہے گا تو یوں کہے گا شکرن. جب بھی وہ آپ کا شکریہ ادا کرے گا کیا کہے گا؟ شکرن. تو اصل میں تو ہے شکر تو کا شکرن, شکر تو کا شکرن, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن وہ شکر تو کا اس فعل اور مفعول کو ذکر نہیں کرتا بلکہ صرف کیا کہتا ہے؟ شکران. صرف مفعول مطلق ذکر کرتا ہے. اب علماء نے غور کیا یہ کیوں حذف کیوں کرتے ہیں؟ جتنے بھی عرب عربوں سے سنا گیا ان کے کلام کو دیکھا گیا ہر ایک نے شکرن ہی کہا, کسی ایک نے بھی شکر تو کو ساتھ ذکر نہیں کیا. معلوم ہوا اس شکرن کا سے ما قبل جو فعل ہے شکر تو کا اس کو حذف کرنا واجب ہے, لازم ہے. اگر لازم نہ ہوتا کوئی ایک عرب تو ذکر کر دیتا, لیکن ہم دیکھتے ہیں کوئی بھی ذکر نہیں کرتا, سب صرف کیا کہتے ہیں؟ شکرن کہتے ہیں. معلوم ہو یہ حذف کرنا واجب ہے, واجب نہ ہوتا کوئی ایک تو ذکر کرتا. اچھا واجب کیوں ہے؟ ضابطہ کیا ہے؟ وہ کون سی جگہ ہے جہاں پر حذف کرنا واجب ہے تاکہ ہم بھی ان جیسی جگہوں پر حذف کریں؟ غور کیا لیکن کوئی ضابطہ نہیں بن پاتا بھائی. تو اس کو پھر وہ کہتے ہیں سماعی ہے. کیا کہتے ہیں؟ سماعی, یعنی سننے پر موقوف ہے. عربوں سے ہم نے اسی طرح سنا ہے, ضابطہ نہیں کوئی, اس کا کوئی ضابطہ نہیں. سورج سمجھ میں آ گئے؟ گویا مفعول مطلق جو ہے اس کے فعل کا حذف دو قسم پر ہے. یہ حذف جوازن بھی ہو سکتا ہے اور وجوبن. جوازن کہاں ہوگا؟ جہاں کوئی قرینہ موجود ہو. اور وجوبن کہاں ہوگا؟ کہتے ہیں وہ سماع پر موقوف ہے, اس میں سماع پر موقوف ہے کچھ جگہیں ہیں اور کوئی ضابطہ وغیرہ نہیں ہے. یہ معنی ہے وہ وجوبن سماعن, اور یہ حذف وجوبن ہوگا اور سماع پر موقوف ہے. نحو سقیاں و شکراں و حمدن و راعین. جیسے سقیاں, یہ آگے سب کی مثالیں, پورا پورا جملہ بھی دیا ہوا ہے. سقیاں و سقیاں شکراں حمدن راعین. آگے ہے ای سقاک اللہ سقیاں. یہ سقیاں اصل میں کیا تھا جو پہلے گزرا؟ سقاک اللہ سقیاً. اللہ آپ کو سیراب کرے. عرب کسی کو دعا دیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ سقیاً. یہ نہیں کہتے سقاک اللہ سقیاً, کہنا تو یوں چاہیے سقاک اللہ سقیاً, لیکن وہ ہمیشہ کیا کہتے ہیں؟ سقیاً. کبھی بھی سقاک اللہ کو ساتھ ذکر نہیں کرتے. معلوم ہوا اس مفعول مطلق کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے اور کوئی ضابطہ نہیں اس کا. بس ہم کچھ جگہ ہیں جہاں پر ہم نے عربوں سے سنا ہے وہ اسی طرح حذف کرتے ہیں, اور یہ ان میں سے ایک مقام ہے بھائی. تو ہم بھی اس میں حذف ہی کریں گے, ظاہر کریں گے تو یہ غلط ہوگا, درست نہیں بھائی. تو سقیاً کوئی دعا دیتا ہے کسی کو, اللہ آپ کو سیراب کرے, کیا کہتے ہیں عرب؟ سقیاً. سقیاً کہیں گے بس. کسی کا شکریہ ادا کرنا ہو تو کیا کہیں گے؟ شکراً. کسی کی تعریف کرنی ہو تو کہتے ہیں حمدن. اصل میں ہے حمدتک حمدن, میں آپ کی تعریف کرتا ہوں, میں نے آپ کی تعریف کی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ میں آپ کی تعریف کرتا ہوں تو کیا کہیں گے؟ حمدن کہیں گے. حمدتک حمدن نہیں. دیکھا اس کے فعل کو مفعول مطلق تو موجود ہے لیکن اس کے فعل کو حذف کیا, اور ہر جگہ ہمیشہ حذف کرتے ہیں. معلوم ہو یہ حذف واجب ہے. ورعین اسی طرح رعین, یہ بھی دعا ہے. عرب نے جب کسی کو دعا دینی ہو کہ اللہ آپ کی حفاظت کرے, اللہ آپ کی رعایت کرے, یعنی اللہ آپ کی حفاظت کرے, تو کہتے ہیں رعین. اور اصل کلام کیا ہے؟ رعاک اللہ رعین, اللہ آپ کی حفاظت کرے.
جتنے بھی عرب ہیں ہم سے ہم نے رعین ہی سنا ہے، کس نے بھی رعاک کا اللہ رعین پورا ذکر نہیں کیا، معلوم ہوا اس کے فعل کو حذف کرنا بھی واجب اور ضابطہ کوئی نہیں، معلوم ہوا ان کا فعل کو حذف کرنا واجب ہے لیکن ضابطہ نہیں ہے، یہ کس پر موقوف ہے؟ سماع پر، تو یہ حذف وجوبی اور سماعی ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا اب مجھے بتائیے سقین کی ترکیب کریں، کوئی آپ سے کہے سقین کی ترکیب کرو کیسے کریں گے؟ ہاں سقین آپ یوں کہیں گے، سقین مفعول مطلق ہے باعتبار مفعول مطلق ہے فعل محذوف کے لیے، یہاں تو موصوف نہیں ہے نا، یہاں سیدھا یہ مفعول مطلق ہے کس کے لیے؟ فعل محذوف کے لیے، اور کلام اصل میں کیا تھا؟ سقاک اللہ سقین. جی اب کیجئے ترکیب، سقاک جی سقا فعل کاف ضمیر، ہاں معنی پہ غور نہیں کرتے آپ، سیراب کرے، کون سیراب کرے؟ اللہ، تو فاعل لفظ اللہ آگے آ رہا ہے بھائی، اور کس کو کرے؟ آپ کو، یہ مخاطب کی ضمیر کیا ہے؟ مفعول ہے، تو جی کیجئے سقا فعل کاف ضمیر اعراب بتاؤ، منصوب محلان مفعول بھی لفظ اللہ اعراب بھائی، مرفوع لفظ فاعل، اور سقیان منصوب لفظ مفعول مطلق، فعل اپنے فاعل مفعول اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. دعا ہے نا، دعا دعا کس کی قسم میں سے ہے؟ انشاء. اچھا کوئی آپ سے پوچھے شکران یہ کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ کہ یہ مفعول مطلق ہے اور اس کا فعل محذوف ہے، اور پورا کلام کس طرح ہے؟ شکرتو کا شکران، ترکیب کیجئے شکرتو کا شکران، شکرتو فعل بفاعل تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، کاف ضمیر منصوب محلن مفعول بھی، اور شکران منصوب لفظن مفعول مطلق، فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. تو لفظن خبریہ ہے، ویسے انشائیہ ہے، انشائے شکر ہے، انشائے شکر ہے بھائی. جی اسی طرح حمید تو کا حمدن ہے، اور رعاک اللہ رعین ان میں بھی اسی طرح ترکیب ہوگی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ کیا سمجھے آپ؟ مفعول مطلق کے فعل کو کبھی کبھار حذف کیا جاتا ہے جبکہ قرینہ موجود ہو. نہیں پہلے یوں کہ حضرت، اور یہ حضرت دو قسم پر ہے، جوازن ایک جوازن ایک وجوبن ہے. جوازن کہاں ہوگا؟ جہاں جب کوئی قرینہ ہو تو پھر حذف کرنا بھی جائز، ذکر کرنا بھی جائز. سمجھ میں آیا؟ ذکر کر ذکر بھی آپ کوئی آیا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں قدیم تا قدومن خیر مقدمین، اور آپ حذف کرنا چاہیں تو حذف بھی کر سکتے ہیں، اور کیا کہہ سکتے ہیں خیر مقدم، تو یہ حذف کرنا جائز ہے واجب نہیں، اور بعض جگہیں وہاں پر حذف کرنا واجب ہے، اور وہ جگہیں کون سی ہیں؟ کہتے ہیں سماع پر موقوف ہے، کوئی ضابطہ نہیں. اور جیسے اس کی کیا مثال ہے؟ سقیان شکرن حمدن اور رعین. تو دیکھا آج آپ کو پتہ چل گیا یہ جو عرب شکرن شکرن بولتے ہیں یہ کیا ہے؟ دراصل مفعول مطلق ہے، اور یہ منصوب اسی لیے ہے کیونکہ یہ مفعول مطلق ہے، اور مفعول مطلق کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے. فصل المفعول به وهو اسم ما وقع عليه فعل الفاعل كضرب زيد عمرا وقد يتقدم على الفاعل كضرب عمرا زيد وقد يحذف فعله لقيام قرينة جوازا. اب منصوبات میں سے دوسری قسم آ گئی، وہ مفعول به ہے بھائی، مفعول مطلق گزر گیا، اب مفعول به. مفعول به کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ اسم ما وقع علیہ فعل الفاعل،
واسم ما وہ اس چیز کا نام ہے، وقع علیہ فعل الفاعل جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، مفعول بھی وہ اس چیز کا نام ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، ضرب زید عمرا بھئی زید نے پٹائی کی عمر کی، تو زید کی پٹائی کس پر واقع ہوئی؟ عمر پر، تو یہ عمر کیا ہے؟ مفعول به، بس بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ضرب زید عمرا پٹائی کس نے کی؟ زید نے، اور کس کی؟ عمر کی، تو عمر کیا ہے؟ مفعول به ہے، تو دیکھو یہ وہ اسم جس پر فاعل کا فعل واقع ہوا ہے، تو کہتے ہیں المفعول به وهو اسم ما وقع عليه فعل الفاعل وہ نام ہے اس چیز کا، وقع عليه فعل الفاعل جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، کا ضرب زید عمرا جیسے کہ ضرب زید عمرا، کا ضرب زید عمرا، جی ترکیب کیجئے، ضرب زید عمرا، ضرب فعل مرفوع لفظاً فاعل، عامراً منصوب لفظاً مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، تو مفعول به کسے کہتے ہیں؟ جس پر فاعل کا فعل واقع ہے، وہ اسم جس پر فاعل کا اس چیز کا نام ہے جس پر فاعل کا فعل واقع ہو، وقد يتقدم على الفاعل اور کبھی کبھار یہ مفعول به فاعل پر بھی مقدم ہو جاتا ہے، کا ضرب عمرا زید جیسے کہ ضرب عمرا زید، دیکھیے وہی سارا کچھ ہے لیکن عمرا جو مفعول تھا اس کو فاعل یعنی زید پر مقدم کر دیا، تو فاعل ہونا اصل تو کیا ہے؟ فاعل مقدم ہوتا ہے اور مفعول بھی مؤخر، لیکن مفعول کو بھی کیا کیا جا سکتا ہے فاعل پر، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی، ضرب عمرا زید ترکیب کیجئے، ضرب فعل عمرا منصوب لفظا مفعول به، زید مرفوع لفظا فاعل، فعل اپنے فاعل مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، وقد يحذف فعله لقيام قرينة جوازا اور کبھی کبھار حذف کر لیا جاتا ہے اس مفعول به کے فعل کو، لقيام قرينة کسی قرینے کی وجہ سے جوازا، اور یہ حذف کرنا جوازی ہوتا ہے یعنی حذف کر لیں تو بھی جائز، نہ کریں تو بھی صحیح، نحو زیدن جیسے زیدن زیدن، دیکھو میں نصب پڑھ رہا ہوں توجہ ہے ادھر، زیدن نصب پڑھ رہا ہوں بھئی، یہ مفعول بھی ہے اور مفعول بھی منصوب ہوتا ہے اس لیے میں نصب کے ساتھ پڑھ رہا ہوں زیدن، اور اس کا فعل محذوف ہے اس کو حذف کر لیا، اور کیوں حذف کیا؟ کیونکہ قرینہ موجود تھا، مثلا آپ نے مجھ سے پوچھا من اضربو میں کس کی پٹائی کروں، آپ نے مجھ سے کیا پوچھا؟ من میں نے آپ کو پٹائی کا کہا تھا کہ پٹائی کریں، آپ نے پوچھا من اضربو میں کس کی پٹائی کروں، میں نے کہا زیدن، اصل میں کلام تھا اضرب زیدن تو زید کی پٹائی کر، لیکن میں نے اضرب کو حذف کر دیا، کیوں؟ کیونکہ قرینہ، وہ سوال میں اضربو آیا تھا یا نہیں، ابھی ضرب کا ذکر آیا تھا، آپ نے سوال میں ضرب ہی کا تو پوچھا تھا، من اضربو میں کس کی پٹائی کروں، تو میں نے کیا کہا؟ زیدن، ہاں میں یوں بھی کہہ سکتا ہوں اضرب زیدن، اور میں یوں بھی کہہ سکتا ہوں زیدن، تو یہ حذف واجب نہیں ہے بلکہ جائز، تو یہاں اضرب میں اشتباہ نہیں، کیونکہ آپ کا سوال بھی کس چیز کے بارے میں تھا؟ پٹائی کرنے کے بارے میں ہی تھا، اور تو معلوم ہوا یہاں پر بھی ضرب والا فعل ہی محذوف ہے، زیدن ای اضرب زیدن، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جواب نحو زیدن جیسے زیدن کلا فی جواب من قال اس شخص کے جواب میں جس نے کہا تھا من اضرب میں کس کی پٹائی کروں، من اضرب میں نے کہا تھا پٹائی کرو، آپ نے کہا من اضرب میں کس کی پٹائی کروں، میں جواب میں کیا کہا میں نے؟ زیدن، یہ زیدن کیوں منصوب ہے؟ مفعول مفعول بھی ہی ہے، اور اس کے فعل کو میں نے حذف کر لیا، کیوں حذف کیا؟ قرینہ موجود تھا، کیا قرینہ؟ یا آپ نے ابھی سوال ہی کیا تھا مجھ سے من اضرب، وہاں پر ضرب کا ذکر آیا یا نہیں؟
یہ تو پتہ چلا بات ضرب کی ہی چل رہی ہے، البتہ کس کی ضرب ہو اس کا پتہ نہیں تھا، تو میں نے بتلا دیا کس کی ضرب ہونی چاہیے، زید کی. تو اصل میں ہے اے ضریب زیدن، صورت سمجھ میں آ گئی، ترکیب کیجئے اے ضریب زیدن. ضریب فعل امر جی، انت ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر اس کا فاعل، اور زیدن منصوب لفظا مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیا امر ہے، امر ہے اے ضریب زیدن، جملہ فعلیا انشائیہ ہو. زید کی پٹائی کر، یہ میں کوئی بات آپ کو نہیں بتلا رہا بلکہ ایک حکم دے رہا ہوں، تو یہ جملہ انشائیہ ہے. جیسے ابھی ماقبل میں گزرا تھا شکرتک، جیسے شکرن، وہاں پر میں آپ کو کوئی خبر نہیں بات نہیں بتلا رہا تھا کہ میں نے آپ کا شکریہ ادا کیا، بلکہ میں شکریہ کو وجود دے رہا تھا، آپ کا شکریہ ادا کر رہا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہاں پر بھی میں حکم دے رہا، یہ حکم ہے تو امر ہے، اور امر جو ہے وہ انشاء کی قبیل سے ہے. اچھا یہ کس کی ترکیب کی آپ نے، اضرب زیدن، کون سا جملہ ہوا، جملہ انشائی. اچھا دوسرے جملے کی ترکیب کرو، آپ نے پوچھا تھا من اضرب، من اضرب ترکیب کیجئے. یاد رکھو من یہ استفہامیہ ہے، سوال کے لیے ہے نا، من اضرب میں کس کی پٹائی کروں، تو یہ من کون سا ہے، استفہامیہ. اور یاد رکھو یہاں اس وقت یہ مفعول بھی بن رہا ہے، سو آپ خود غور کر لیں، اضرب میں پٹائی کروں من کس کی، میں پٹائی کروں من کس کی، دیکھو مفعول بن رہا ہے یا نہیں بن رہا، جی تو یہ ضرب یعنی جس پر ضرب واقع ہو اس کا آپ پوچھ رہے ہیں من کے ذریعے، تو یہ وہی ہے. تو من منصوب، من تو مبنی ہے نا، مبنی ہے، منصوب محلن مفعول به، من استفہامیہ منصوب محلن مفعول به مقدم، اور اضرب فعل بفاعل، انا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول به مقدم سے مل کر جملہ استفہامیہ، ہاں استفہام ہے، جملہ فعلیہ استفہامیہ تو ہوا، ٹھیک ہے، انشاء یا خبر یہ بتاؤ، جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، جملہ فعلیہ ہے نا، وہ مفعول مقدم کیا ہوا ہے، من جو ہے مفعول ہے اصل میں. سورہ سمجھ میں آ گئی، اچھا جی یہ معنی آپ دوبارہ دیکھیے، کہتے ہیں وقد یحذف فعله لقیام قرینۃ جوازا، اور کبھی کبھار مفعول بھی کے فعل کو حذف کر لیا جاتا ہے قرینہ قائم ہونے کی وجہ سے جوازا، اور یہ حذف کرنا جوازی ہوتا ہے، جائز ہوتا ہے، یعنی نہ کریں تو بھی درست اور حذف کر لیں تو بھی درست، نحو زیدن، جیسے کہ زیدن یہ مفعول بھی ہے اور اس کے فعل کو کیا کر لیا گیا، حذف. یہ زیدن جو کہاں آیا، فی جواب من قال، یہ اس شخص کے جواب میں آیا تھا جس نے کہا من اضرب کہ میں کس کی پٹائی کروں، جی تو یہ حذف کیسا تھا، جوازی. وہ وجوباً، اور کبھی کبھار مفعول بھی کے فعل کو حذف کیا جاتا ہے وجوباً، وجوبی طور پر، فی اربعۃ مواضع، کتنی جگہوں میں، چار جگہوں میں حذف کرنا واجب ہے، ایک جگہ جوازی اور چار جگہیں وجوبی. جوازی کہاں، جوازن حذف کہاں جائز، جہاں قرینہ ہو، اور وجوباً وہ کون سی جگہیں، وہ آگے ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں الاول سماعی، پہلی جگہ جو ہے وہ سماعی ہے. بھائی ادھر دیکھیے، بتایا مفعول بھی کا فعل حذف کیا جا سکتا ہے، اور یہ حذف دو قسم پر ہے، نمبر ایک جوازن، اور یہ جوازن کہاں ہوگا، جہاں قرینہ ہو، اور دوسری جگہ وجوباً ہے حذف کرنا، وہاں حذف کرنا واجب ہے، آپ فعل کو ذکر نہیں کر سکتے، اگر ذکر کریں گے تو آپ غلط کر رہے ہیں، کلام عرب میں کے اعتبار سے غلط ہی کر رہے ہیں آپ.
صورت سمجھ میں آ، تو یہ دوسری جگہ وجوباً ہے. ہاں اور یہ وجوباً پھر کتنی قسم پر ہے؟ یہ کن جگہوں پر وجوباً ہے؟ کہتے ہیں وہ چار جگہیں ہیں. کتنی ہیں؟ چار. ان چار میں سے ایک جگہ سماعی ہے. کیا معنی سماعی؟ ابھی میں نے اتنی لمبی تقریر کی تھی جہاں جس کا تعلق سننے سے ہے، کوئی ضابطہ وغیرہ وہاں پر نہیں. تو ایک جگہ سماعی ہے چار میں سے، اور تین قیاسی ہیں. تین کیا ہیں؟ قیاسی. یعنی آپ بھی اسی پر قیاس کرتے ہوئے اس جیسی جگہوں پر حذف کرنا آپ کے لیے بھی واجب ہوگا. کتنی جگہیں وجوبی حذف کی؟ چار. چار میں سے ایک کیا ہے؟ سماعی. سماعی کیا معنی؟ سننے سے. ہم نے سنا اس طرح ہے، کوئی ضابطہ وغیرہ ہم نہیں بنا سکے، کوئی ضابطہ نہیں. اور تین جگہ کیا ہیں؟ قیاسی. یعنی باقاعدہ ہم نے ضابطہ بنا لیا. آپ کے پاس بھی ان جیسی کوئی جگہ آئے، ان تین جیسی، تو آپ پر بھی کے لیے بھی اس فعل کو حذف کرنا واجب ہوگا، کیونکہ وہ قیاسی ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ان چار جگہوں میں سے الاول سماعی، پہلی جگہ سماعی ہے. نحو، مثال کے طور پر، امرأً ونفسہ، پہلی مثال. وانتہو خیر لکم، دوسری مثال. اہلاً وسہلاً، تیسری مثال. یہ سماعی ہیں. والبواقی قیاسیتن، اور باقی تین جگہیں قیاسی ہیں. امرأً ونفسہ، اصل میں کلام یوں ہے، یہ امرأً یہ منصوب ہے، مفعول بھی ہے، اور نفسہو یہ اس پر عطف ہے، اور امرأً ہوا معطوف علیہ. امرؤن کسے کہتے ہیں؟ آدمی کو. اور امرأۃن عورت کو. تو امرؤن یہ جو پہلے ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ امرأً ونفسہ، وہ حرف عطف ہے. تو امرأً یہ کیا ہے؟ معطوف علیہ، اس پر عطف کیا گیا ہے. معطوف علیہ، اس پر عطف کیا گیا ہے. اور نفسہ یہ کیا ہے؟ معطوف. تو اور آپ نے پڑھا ہے معطوف کا وہی اعراب ہوتا ہے جو معطوف علیہ. تو امرأً منصوب، تو نفسہ بھی منصوب، اور یہ پھر یہ معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ مفعول ہے. اترک فعل کے لیے، اترک چھوڑ دے، ترکہ یا ترکو کے معنی ہے چھوڑنا، اسی سے فعل امر ہے. اترک چھوڑ دے، تا دو نقطوں والی را اور چھوٹا کاف، ترکہ چھوڑنا. بھئی آپ اردو میں بھی کہتے ہیں، کوئی ساتھی آپس میں جھگڑ رہے ہوں، یا کوئی ساتھی دوسرے کو تنگ کر رہا ہو، یا کوئی اور وجہ ہو، آپ اس کو کہتے ہیں بھئی چھوڑو، بھئی اس کو جانے دو، بات کو چھوڑ دو، بات کو ختم کر دو. آپ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ تو عربی میں کہتے ہیں امرأً ونفسہ، اے اترک امرأً ونفسہ، آدمی کو، ونفسہ اور اس کی جان کو، اترک چھوڑ دو. اترک چھوڑ دو، امرأً آدمی کو، ونفسہ اور اس کی جان، آدمی اور اس کی ذات کو چھوڑ دو، یعنی اس آدمی کو چھوڑ دو، جانے دو بس. لیکن عرب کبھی بھی اترک نہیں بولتے ساتھ، بلکہ ہمیشہ کیا کہتے ہیں؟ امرأً ونفسہ. اصل کلام تو ہے اترک امرؤ ونفسہ، آدمی اور اس کی، یعنی آدمی اور اس کی جان کو چھوڑ دو. یہ تو لفظی معنی ہے، وہ محاورہ اردو میں تو یوں ہی کہیں گے نا، بس اس آدمی کو چھوڑ دو، جانے دو. تو عرب کبھی بھی اترک ساتھ ذکر نہیں کرتے. معلوم ہوا اس اترک کو حذف کرنا واجب ہے. یعنی امرؤ ونفسہ یہ ایسا مفعول مفعول بھی ہے جس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. اور ضابطہ کیا؟ ضابطہ کوئی نہیں. سماعی ہم نے عربوں سے اسی طرح سنا ہے، کوئی ضابطہ ہماری سمجھ میں ابھی تک نہیں آیا. وہ اس پر اس کے کبھی بھی اس کے فعل کو ذکر نہیں کرتے. ترکیب کیجیے، اترک فعل امر، انتا ضمیر اس کے اندر، چھوڑ تو چھوڑ دینا فعل امر ہے، اترک فعل امر، انتا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل، امرأً منصوب لفظاً معطوف علیہ، منصوب کیوں؟ مفعول بھی ہے، اور لفظاً کیوں؟ نصب پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، معطوف علیہ ہوا، اور وہ حرف عطف. نفسہ، نفسہ اعراب، منصوب لفظاً مضاف، منصوب کیوں؟
کیونکہ یہ معطوف ہے اور معطوف علیہ اور معطوف کا اعراب ایک ہوتا ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے نصب پر ہم تلفظ کریں نفسا. مضاف آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟ ہاں جس اسم کے ساتھ بھی کیا جڑی ہوئی ہو ضمیر وہ آپس میں کیا بنتے ہیں؟ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں. تو یہ مضاف ہوا. آگے ہاں شاباش, ہو نہیں کہا آپ نے, یہ اچھا کیا. معلوم ہوا اتنا آپ کو پتا چل گیا. عموماً طلباء اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ جو حرکت جیسی ہوتی ہے اسی طرح پڑھ دیتے ہیں. ہو ضمیر یا زیر ہو تو کہتے ہیں ہی ضمیر. نہیں بھائی, یہ ایک حرف ہے. ایک حرف پر جو اسم مشتمل ہو اس کا وہ نام لیتے ہیں جو حروف تہجی میں تھا, اور وہاں یہ ہا ہے. تو ہا اعراب بتاؤ. ہاں ہا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. مجرور کیوں؟ مضاف الیہ. محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے. شاباش. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر معطوف, معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر مفعول بھی ہوا. اترک فعل کے لیے, اترک فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ. ہاں امر ہے, فعلی جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. وانتہو خیر لکم, وانتہو خیر لکم. تو یاد رکھیے وانتہو خیر لکم یہ قرآن کی آیت ہے, قرآن کا حصہ ہے, اور یہ عیسائیوں کو خطاب ہے. عیسائیوں سے کہا جا رہا ہے بھئی اسلام تو ہمیں بڑا آسان اور سیدھا سادھا عقیدہ دیتا ہے جس میں کوئی مشکل نہیں, اور کیا بتلاتا ہے اسلام؟ کہ اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. اور جبکہ عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالی اور عیسیٰ علیہ السلام اور جبریل علیہ السلام یہ تینوں خدا ہیں, اور بعض مریم کو ملاتے ہیں ساتھ. تو یہ تینوں خدا ہیں اور یہ تینوں دراصل ایک ہیں, یہ تینوں دراصل ایک ہیں. تو یہ تینوں ایک ہے اور ایک دراصل تین ہیں. ہم کہتے ہیں یہ کیا معنی ہوا, ایک تین اور تین ایک کیسے ہو سکتا ہے؟ جو ایک ہے وہ تین نہیں اور جو تین ہے وہ ایک نہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ بات تو ہماری سمجھ میں بھی آج تک نہیں آئی, لیکن ہے اسی طرح, ایک تین ہے اور تین ایک. ان کے آج کل کے بھی دور کے مناظرے, بعض بڑے بڑے مناظرے, ان میں وہ ان کے پادری وغیرہ بڑی طویل بحث کے بعد بالآخر خود اس بات کو تسلیم کر لیتے ہیں کہ ہاں بات ایسی ہی ہے, یہ عقیدہ ہماری سمجھ میں بھی آج تک نہیں آیا کہ تین ایک کیسے ہو سکتا ہے اور ایک تین کیسے ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال ہے اسی طرح, بس تعصب کی وجہ سے اپنے اس عقیدے پر جمے ہوئے ہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں قرآن نے, اسلام نے ہمیں کتنا سیدھا عقیدہ دیا کہ اللہ ایک ہے, معبود حقیقی ایک ہے, وہی خالق ہے, وہی رازق ہے, وہی سب کچھ کرنے والا ہے بھائی. تو لہذا تو یہ جو عیسائیوں کا عقیدہ ہے, تین کو ایک کہتے ہیں اور ایک کو تین, یہ اس کو کہتے ہیں تثلیث. تثلیث سمجھ میں آیا بھائی؟ تثلیث اس وہی ثلاثہ سے ہے, تثلیث. تو اس عقیدے کا کیا نام ہوا؟ تثلیث. تو یہ تثلیث ہے. تو قرآن میں ان سے کہا گیا انتہو عن التثلیث, انتہا کے معنی باز آ جانا, باز آ جاؤ اے عیسائیو عن التثلیث, تثلیث سے. اے عیسائیو اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ اے عیسائیو عقیدہ تثلیث سے باز آ جاؤ. اور آگے ہے خیرن لکم, اس کا فعل محذوف ہے, اقصدو خیرن لکم. قصد اقصدو کے معنی ارادہ کرنا, اور تم ارادہ کرو خیرن لکم اس چیز کا جو تمہارے لیے بہتر ہے, یعنی اسلام کا. کس کی طرف آ جاؤ؟ اسلام. تو قرآن میں یہ عیسائیوں کا جو عقیدہ تثلیث ہے, عیسائیوں کو کیا کہا گیا؟ عیسائیوں کا جو عقیدہ تثلیث ہے تو قرآن میں ان کو کیا کہا گیا؟ انتہو عن التثلیث. عن التثلیث محذوف ہے بھائی. تو انتہو عن, تم باز آ جاؤ کس چیز سے؟ عقیدہ تثلیث سے. تین کو ایک اور ایک کو تین کہنا چھوڑ دو.
اور آگے ہے خیرن لکم، اور یہ کلام کس طرح ہے؟ دراصل اقصدو خیر، وقصدو خیر لکم، اور تم ارادہ کرو خیرن اس چیز کا جو بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، یعنی اسلام کا. تو مقام استشهاد ہے یہاں پر خیرن، یہ خیرن منصوب ہے، مفعول بھی ہے بھائی، مفعول بھی، اور یہ مفعول بھی ہے کس فعل کے لیے؟ فعل محذوف کے لیے. اقصدو خیر لکم، اقصدو فعل امر ہے، تم لوگ کیا کرو؟ ارادہ کرو. سمجھ گیا؟ اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ تو وانتہو، تم باز آ جاؤ کس چیز سے؟ تسلیس سے، عنی تسلیس، وہ محذوف ہے، اور خیرن لکم یہ مفعول بھی ہے، اس کا فعل محذوف ہے. اقصدو خیر لکم، ارادہ کرو تم لوگ اس چیز کا جو تمہارے لیے بہتر ہے. تو مقام استشهاد میں نے بتایا کیا ہے؟ خیرن، اس کے فعل کو حذف کیا گیا بھائی، تو اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. اور کیا ضابطہ ہے؟ کوئی ضابطہ نہیں، یہ کس پر موقوف ہے؟ سمع پر، اسی طرح ہم نے سنا ہے بھائی. سوال پیدا ہوتا ہے کہ وانتہو، تم باز آ جاؤ، اس کے لیے وہ جو عنی تسلیس کو محذوف نکالا، کس چیز سے باز آؤ؟ تسلیس. اور خیرن کے لیے مفعول، خیرن کے لیے فعل الگ نکالا، اس خیرن کو انتہو کے لیے مفعول کیوں نہیں بنا دیتے؟ سوال اشکال سمجھ میں آیا؟ تو جواب یہ کہ وہ مفعول نہیں چاہتا، مفعول نہیں چاہتا بھائی، وہ مفعول نہیں چاہتا، اسی لیے وانتہو عنی تسلیس، عن درمیان میں لے کر آیا، عن درمیان میں لاتے ہیں بھائی. اور نیز اگر یہ بن بھی جاتا تو پھر معنی خراب ہو جاتا بھائی. کس طرح؟ اے عیسائیو انتہو، تم کیا کرو؟ باز آ جاؤ، کس چیز سے؟ خیرن لکم، جو تمہارے لیے بہتر ہے. اے عیسائیو، جو چیز تمہارے لیے بہتر ہے اس سے کیا کرو؟ باز آ جاؤ. یہ کوئی بات بنتی ہے؟ تو اس صورت میں معنی ہی صحیح نہیں رہتا، اسی لیے وانتہو کے لیے یعنی تسلیس محذوف نکالیں گے، اور خیرن کے لیے خیرن کے لیے فعل محذوف نکالیں گے، اقصدو خیرن لکم. اگلی مثال ہے واہلا وسہلا، عربوں سے بھی آپ نے سنا ہے جب کوئی مہمان آتا ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ اہلا وسہلا. تو آج آپ کو پتا چل گیا کہ یہ اہلن یہ بھی مفعول بھی ہے، اور سہلن یہ بھی کیا ہے؟ مفعول بھی ہے، اور ان کے فعل کو حذف کیا جاتا ہے، اور اس کا حذف واجب ہے. واجب ہے کیوں؟ واجب کیسے؟ آپ کو کیسے پتا چلا؟ نہیں، واجب کیسے ہے؟ اگر کوئی آپ سے پوچھ لے کیسے واجب ہے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ہاں، ہم نے عربوں سے کبھی آج تک نہیں سنا کہ انہوں نے پورا جملہ بولا ہو، بلکہ ہمیشہ کیا کہتے ہیں؟ اہلن و سہلن. حالانکہ پورا جملہ یوں ہے، اتیت اہلن و وطیت سہلن، اتیت اہلن و وطیت سہلن. لیکن کبھی کسی سے آپ یہ پورا جملہ نہیں سنیں گے، جس سے بھی سنیں گے کیا وہ کہے گا؟ اہلن و سہلن کہے گا، اہلن و سہلن. اچھا، تو اہلن یہ مفعول بھی ہے، اور اس کا فعل کیا ہے؟ محذوف. اہل کس کو کہتے ہیں؟ گھر والے. جب کوئی مہمان آتا ہے عرب اس کو کہتے ہیں اہلن، ای اتیت اہلن. اتا یاتی کے معنی ہوتے ہیں آنا، اتیت تو آیا ہے، اہلن کہاں پر؟ گھر والوں میں. بھئی مہمان آیا آپ کے گھر، آیا اردو میں بھی آپ کہتے ہیں، آپ کے پاس کوئی مہمان آیا آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو اپنا گھر ہی سمجھیے گا، کوئی آپ کی یہاں تکلیف نہیں ہوگی، جس چیز کی ضرورت ہو آپ ہمیں فوراً بتائیے گا، اس کو اپنے گھر کی طرح ہی سمجھیں. آپ کہتے ہیں یا نہیں کہتے مہمان کو؟ تو یہ عرب بھی یہی کہہ رہے ہیں، اہلن اتیت، مہمان آیا اس کو کیا کہا؟ اتیت اہلن، تو آیا ہے اہلن گھر والوں میں، یعنی یہ آپ کا ہی گھر ہے، تو گھر والوں میں ہی آیا ہے. اور آگے ہے سہلن، سہل کہتے ہیں نرم کو، نرم، اور اس کے لیے فعل ہے وطیتا، وطیعہ یتا او کے معنی ہوتے ہیں روندنا، وطیعہ یتا او کے معنی روندنا، اسی سے وطیعہ کیسے ہوگی گردان، وطیعہ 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 وطیعہ
وطئتا، دیکھو حمزہ ہے اور ماقبل کسرہ ہے طا کے نیچے، اور اسی حمزہ سے ماقبل کسرہ ہو تو حمزہ کو یا سے بدلنا جائز ہے، تو کیا پڑھیں گے وطئتا، تو وطئتا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور وطئتا، اور وطئتا کا معنی روندنا یعنی قدم اوپر رکھنا، تو وطئتا سہلا، تو نے نرم زمین کو روندا ہے یعنی نرم زمین پر قدم رکھا ہے، یعنی یہ جگہ آپ کے لیے نرمی والی ہے، سختی والی نہیں، یہاں آپ کو سہولت اور آرام ہی ملے گا، تکلیف نہیں ملے گی، معنی سمجھ میں آ گیا؟ تو اہلن و سہلن، جی تو اہلن و سہلن یہ کیا ہے، مفعول به ہیں بھائی، ترکیب کریں، اتیت اہلن، اتیت فعل بفاعل، اہلن منصوب لفظا مفعول به و حرف عطف، وطیتا سہلن، وطیتا فیل با فائل، تا ضمیر مرفوع محلن فائل، سہلن منصوب لفظان مفعول، فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فیل یخب، تو کہتے ہیں والبواقی قیاسیتن، اور باقی تین کیا ہیں قیاسی، خلاصہ کلام کیا ہوا کہ مفعول بھی وہ نام ہے اس چیز کا جس پر فائل کا فیل وقت، اور یہ کبھی کبھار فائل پر بھی مقدم ہو جاتا ہے، اور اس کے فیل کو حذف کرنا، اس کے فعل کو حذف کیا جا سکتا ہے، اور یہ حذف دو قسم پر ہے، کبھی یہ حذف جوازی ہوتا ہے اور کبھی وجوباً، جوازی کہاں ہوگا، جوازاً جہاں قرینہ موجود ہو، اور وجوباً چار جگہیں ہیں، ان چار میں سے ایک جگہ ہم نے پڑھ لی، اور وہ کون سی ہے، سماعی ہے، یعنی وہاں کوئی ضابطہ وغیرہ نہیں، ہم نے عربوں سے اسی طرح سنا ہے، وہ ان مقامات پر مفعول به کو صرف ذکر کرتے ہیں، اس کے فعل کو ذکر نہیں، کوئی ایک بھی ذکر نہیں کرتا، معلوم ہوا یہ حذف واجب ہے بھائی، چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.